امریکی کونسلیٹ جنرل کولین کرینو پنجابی ثقافت کی دلدادہ نکلی. ہدایت کار مسعود بٹ کی پنجابی فلم پیشی گجران دی کی شوٹنگ دیکھنے ایور نیوز اسٹوڈیو جا پہنچ. امریکی کونسلیٹ جنرل نے فلم کی شوٹنگ کا افتتاح کیا. کولین کرینو نے ایورنی اسٹوڈیو کے مالک شہزاد گل سے پنجابی فلم کی شوٹنگ دیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا تھا. افتتاحی تقریب کے بعد فلم کی شوٹنگ بھی کی گئی. اداکار شاہد، معمر رانا، حیدر سلطان، ہنی شہزادی، اچھی خان اور شفقت چیما نے شوٹنگ میں حصہ لیا. نسل دریا کھوج کرن تک اپنے غیر دیاگنو پھکا مار دے رواں گے. امریکی قونصلیٹ جنرل کے ساتھ سابق قونصلیٹ جنرل ایلزبتھ کینیڈی بھی موجود تھیں، جن کو سخت سیکیورٹی میں ایور نیوز اسٹوڈیو لایا گیا. 8 کمانڈوز حفاظت پر مامور تھے. اس موقع پر ہدایت کار مسعود بٹ کا کہنا تھا کہ امریکی قونصلیٹ جنرل کا فلم کی شوٹنگ پر آنا میرے لیے اعزاز ہے. یہ پیور پنجاب کے کلچر پہ میں بنا رہا ہوں، تو اس کو میں نے سارا ذہن میں رکھ کے اس کی کہانی لکھائی ہے، اس کا میوزک بنوایا ہے اور اس کی آج اوپننگ کی ہے. اور میرے لیے سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ جو امریکہ کی کونسلیٹ جنرل تھیں لاہور میں، وہ ہماری چیف گیسٹ تھیں. پنجابی فلم پیشی گجران دی کی شوٹنگ نے طویل عرصے بعد ایورنیو اسٹوڈیوز کی رونقیں بحال کر دی. کیمرہ مین احسن شہزاد کے ساتھ طاہر بخاری، لاہور نیوز.